अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन मोहतरम, आज की इस वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए हैं अल्लाह के नबी हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम और हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम की मुलाकात और अजीब वाक़यात का तज़किरा। जी हाँ नाज़रीन मोहतरम, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम और हज़रत खिज़र की मुलाकात का वाक़या और रूनुमा होने वाले 3 ऐसे वाक़यात जिनको सुनकर आप भी हैरानी में पड़ जाएंगे। तो मेरी आपसे बस इतनी सी गुजारिश है कि आप इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। नाज़रीन मोहतरम, कौम बनी इसराइल में हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम बड़े ही मशहूर और मारूफ पैगंबर गुज़रे हैं। अल्लाह तबारक व तआला ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के ज़रिए फ़िरौन को गर्क कर दिया। फ़िरौन निस्तो नाबूद हो गया और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के साथ उनकी कौम बनी इसराइल के जो लोग उनके मुखालिफ नहीं थे बल्कि उनके मुखलिस थे, वो लोग दरिया पार कर गए। अल्लाह के नबी हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने फ़िरौन को बहुत समझाया, लेकिन फ़िरौन जो था वो खुदाई दावे तो करता ही था, साथ ही साथ वो बड़ा जुल्म और तशद्दुद करने वाला इंसान था। बहरहाल नाज़रीन मोहतरम, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम एक मरतबा बनी इसराइल में बड़ा फसीह व बलीग वाज़ फरमा रहे थे। यानी आप हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम बनी इसराइल के दरमियान तकरीर फरमा रहे थे, लोगों को अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से दिए गए अहकामात के बारे में समझा रहे थे। आप हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने उस वक्त अचानक ये फरमाया कि इस वक्त मैं बहुत बड़ा आलिम हूँ और मुझसे बड़ा कोई आलिम नहीं। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का ये फरमान अल्लाह तबारक व तआला को पसंद नहीं आया और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से अल्लाह तबारक व तआला ने वही के ज़रिए इरशाद फरमाया, ऐ मूसा, तुमसे ज़्यादा आलिम मेरा बंदा खिज़र है, वो तुमसे भी ज़्यादा इल्म रखने वाला है और तुमसे बड़ा आलिम है। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम से मुलाकात का शौक़ अल्लाह तबारक व तआला के हुज़ूर ज़ाहिर किया। अल्लाह तबारक व तआला से इजाज़त लेकर हज़रत खिज़र से मिलने के लिए आप अल्लाह के नबी हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम रवाना हो गए। खुदा ने आप हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की मदद फरमाई और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने हज़रत खिज़र को पा लिया। यानी हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को हज़रत खिज़र मिल गए। आप हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने उनसे कहा कि मैं आपके साथ रहना चाहता हूँ ताकि आपके इल्म से मैं भी कुछ फ़ायदा उठाऊँ, क्योंकि आप मुझसे भी बड़े आलिम हैं, ऐसा रब्बे करीम फरमाता है। तो मुझे आपका इल्म हासिल करना है, आपसे इल्म में कुछ फ़ायदा उठाना है, तो मैं आपके साथ रहना चाहता हूँ, मुझे अपने साथ रखिए। हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को जवाब दिया, आप मेरे साथ रहकर कई ऐसी बातें देखेंगे कि आप उस पर सब्र ना कर सकेंगे। ऐ मूसा, आप हमारे साथ नहीं चल सकते, क्योंकि आप हमारे साथ ऐसी बातें देखकर सब्र ना करेंगे और हमारे साथ सब्र करना बेहद ज़रूरी है। हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम की ये बात सुनकर अल्लाह के नबी हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया, नहीं नहीं, ऐसा नहीं है, आप हज़रत मुझे साथ ले चलिए, मैं सब्र करूँगा, आपकी कोई बात पर सवाल नहीं करूँगा, आप मुझे अपने साथ रहने दीजिए। हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम ने फरमाया, फिर मैं चाहे कुछ करूँ, आप मेरी किसी बात में दखल ना देंगे, ना ही उस पर सवाल करेंगे। तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया, मुझे मंजूर है, बस आप मुझे अपने साथ रख लें। उसके बाद हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को अपने साथ रख लिया और आप दोनों ही मुबारक हस्तियाँ साथ रहने लगे। फिर एक दिन हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को लेकर हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम वापस चले और एक कश्ती पर सवार हो गए। कश्ती वालों ने हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम को पहचान कर मुफ्त में उन्हें बैठा लिया, मगर हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम ने उस कश्ती को एक जानिब से तोड़ दिया और ऐबदार कर दिया। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ये बात देखकर बोल उठे कि जनाब, ये आपने क्या किया? एक गरीब शख्स की जिसने आपको बिठाया वो भी मुफ्त में, आपने उसी कश्ती में छेद कर दिया, उसी कश्ती तोड़ दी। हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम ने फरमाया, मूसा, मैं ना कहता था कि आपसे सब्र ना हो सकेगा, आप मेरी बात पर सब्र नहीं रखोगे और मुझे ज़रूर दखल अंदाजी दोगे। मैंने आपको कहा था कि मेरी बातों में आप दखल दिए बगैर ना रह सकोगे। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया, हज़रत खिज़र, ये मुझसे भूल हो गई, आइंदा एहतियात रखूँगा। आप हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम ने उसके बाद इस बात को भी छोड़ दिया और उसके बाद आगे चल पड़े। दोनों हजरात यानी कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम और हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम आगे चलने लगे तो रास्ते में उन्हें एक खूबसूरत लड़का मिला। हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम ने अल्लाह के हुक्म से उस लड़के को कत्ल कर डाला। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम अचानक फिर बोल उठे, ऐ खिज़र, ये आपने क्या किया? एक बच्चे को मार डाला, वो भी बिना कसूर के।
خضر علیہ السلام بولے اے موسیٰ آپ پھر بولے؟ آپ کو ہم نے کہا تھا کہ آپ دخل نہ دیجیے گا، میرا اور آپ کا ساتھ بڑا مشکل ہے، آپ کو میں نے کہا تھا صبر رکھیے گا، لیکن آپ ہر بات پر مجھے ٹوک رہے ہیں اور ہر بات پر مجھ سے سوال کر رہے ہیں، جبکہ آپ نے کہا تھا آپ سوال نہیں کریں گے، آپ صبر سے کام لیں گے، لیکن آپ نہیں مان رہے۔ شاید ہمارا ساتھ یہیں تک کا ہے، ہمارا ساتھ زیادہ دن کا نہیں رہے گا۔ اللہ کے نبی حضرت موسیٰ علیہ السلام نے پھر سے حضرت خضر علیہ السلام سے فرمایا کہ آپ مجھے ایک موقع اور دے دیجئے، بس ایک بار اور موقع دے دیجئے، آپ اگر بولا تو مجھے الگ کر دینا۔ چنانچہ پھر حضرت موسیٰ علیہ السلام اور خضر علیہ السلام آگے چلے تو ایک ایسے گاؤں میں پہنچے جس کے رہنے والوں نے حضرت موسیٰ علیہ السلام و خضر علیہ السلام کو کھانے تک کو نہ پوچھا، بلکہ انہوں نے کھانا طلب فرمایا تو انہوں نے ان گاؤں والوں نے ان دونوں شخصیات کو انکار فرما دیا۔ اس گاؤں میں ایک شکستہ مکان کی دیوار گرنے والی تھی۔ حضرت خضر علیہ السلام اس دیوار کے قریب گئے اور اس دیوار کو تعمیر کرنے کا کہنے لگے۔ دیوار کو حضرت خضر علیہ السلام نے ہاتھ سے سیدھا کر کے مضبوطی سے قائم کر دیا، تعمیر کر دیا۔ اللہ کے نبی حضرت موسیٰ علیہ السلام نے جب یہ دیکھا کہ یہ گاؤں والے تو اتنے کنجوس ہیں کہ کھانا تک نہیں دینے کو تیار ہیں، تو یہ حضرت خضر علیہ السلام اس قدر شفقت پر کیوں اتر آئے ہیں، ان کی گرنے والی دیوار قائم کرنے لگے ہیں۔ یہ دیکھ کر حضرت موسیٰ علیہ السلام پھر بول اٹھے اے خضر، اگر آپ چاہتے تو اس دیوار کے کھڑا کر دینے کی ان سے مزدوری بھی لے سکتے تھے، مگر آپ نے تو مفت میں کام کر دیا۔ حضرت خضر بولے موسیٰ بس، اب میری اور آپ کی جدائی ہے، لیکن جدا ہونے سے پہلے ان باتوں کی حکمت بھی سنتے جاؤ۔ وہ جو کشتی جس کے بارے میں تم کہہ رہے تھے کہ میں نے کشتی میں تھوڑا سا چھید کیوں کر دیا یا تھوڑا سا توڑ کیوں دیا، تو اے موسیٰ اس کی حکمت جان لو۔ اس کی حکمت یہ تھی کہ دریا کے دوسرے کنارے پر ایک ظالم بادشاہ تھا جو ہر ثابت کشتی کو زبردستی چھین لیتا تھا، مگر جس میں کوئی عیب ہوتا اسے نہیں چھینتا تھا۔ کشتی والے کو اس بات کا علم نہ تھا، میں اگر کشتی کا کچھ حصہ نہ توڑتا، اگر اس کشتی کو عیبدار نہ کرتا تو اس غریب کی کشتی چھین لی جاتی۔ اللہ کے حکم سے میں نے اس کشتی کو عیبدار اسی لیے کیا تاکہ اس کی کشتی اسی کے پاس برقرار رہے۔ اے موسیٰ دوسری حکمت جان لو، وہ جو لڑکا میں نے جسے مار ڈالا تھا اس کی حکمت بھی جانتے جاؤ۔ اس کی حکمت یہ تھی کہ اس کے ماں باپ مسلمان تھے، یہ لڑکا آگے چل کر منافق ہونے والا تھا، میں ڈرا کہ بڑا ہو کر یہ کافر نکلے گا، اس کے ماں باپ بھی اس کی محبت میں دین سے پھر جائیں گے، تو میں نے ارادہ کر لیا کہ اس کے ماں باپ کو اللہ اس سے بہتر لڑکا دے گا، اسے میں نے مار ڈالا تاکہ اس کے ماں باپ اس فتنے سے محفوظ رہیں، اس جگہ سے دور رہیں۔ اے موسیٰ تیسری حکمت بھی سنتے جاؤ، جو میں نے گاؤں میں گرنے والی دیوار کو سیدھا کر دیا اس کی حکمت بھی سنتے جاؤ۔ اس کی حکمت یہ تھی کہ وہ دیوار شہر کے 2 یتیم لڑکوں کی تھی، اس کے نیچے ان کا خزانہ تھا، باپ ان کا بڑا نیک تھا، رب کی یہ مرضی تھی کہ دونوں بچے جوان ہو جائیں اور اپنا خزانہ آپ خود نکال لیں۔ یہ تھی ان 3 باتوں کی حکمت جو آپ نے دیکھی، لیکن آپ نے بنا صبر کیے مجھ پر بار بار سوال اٹھائے۔ اے موسیٰ اللہ تبارک و تعالیٰ جو کام ہم سے لیتا ہے اس کے پیچھے کوئی نہ کوئی حکمت خداوندی موجود ہوتی ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ کام ہم سے اس لیے لیا کہ ان تینوں باتوں کے پیچھے کوئی نہ کوئی حکمت تھی۔ اللہ اکبر۔ اس واقعے کا ریفرنس ہے قرآن کریم پارہ نمبر 16 رکوع نمبر 9، روح البیان جلد 1 صفحہ نمبر 464۔ ناظرین محترم، یہ تھا واقعہ حضرت موسیٰ علیہ السلام اور اللہ کے نیک اور برگزیدہ بندے حضرت خضر علیہ السلام کا۔ ناظرین محترم، اس واقعے سے ہمیں یہی سبق حاصل ہوا کہ دین کی باتوں میں ضرور کوئی نہ کوئی حکمت عملی ہوتی ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ جب بھی کوئی انبیاء کرام یا اولیاء کرام سے کام لیتا ہے تو اس کے پیچھے کوئی نہ کوئی حکمت ہوتی ہے۔ آدمی کو علم کی تلاش جاری رکھنا چاہیے، چاہے وہ کتنا ہی بڑا عالم کیوں نہ ہو جائے، لیکن آج کل کے عالم لوگوں کو علم کا اتنا غرور ہو جاتا ہے کہ ان کو اگر کوئی صحیح بات بھی بتائی جائے تو وہ یہ کہتے ہیں کہ تو کوئی مفتی نہیں ہے جو ہم تجھ سے سیکھیں۔ لیکن دوسری طرف آپ انبیاء کرام علیہ السلام کی عاجزی دیکھیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے جب حضرت موسیٰ علیہ السلام جو اللہ کے جلیل القدر پیغمبر ہیں، نبی ہیں، ان کو بتایا کہ تم سے بھی بڑا ایک عالم موجود ہے، تو ناظرین محترم انہوں نے اس بات کا برا ماننے کی بجائے اس عالم شخص سے ملنے کی ٹھان لی اور اس سے علم حاصل کرنے کا سوچا۔ افسوس ہے کہ آج ہم عام انسان ہو کر، ایک ادنا سا سرکار کا غلام ہو کر بھی علم حاصل کرنے میں اپنے غرور اور اپنے ایگو کو بیچ میں لے آتے ہیں۔ اگر کوئی شخص جو آپ سے چھوٹا ہے یا آپ سے کم علم بھی رکھتا ہے، اگر اللہ کے فضل و کرم سے وہ کوئی آپ کو صحیح بات بتا رہا ہے تو اسے حاصل کرنے میں، اس علم کو لینے میں ہمیں کسی بھی طرح کی جھجک یا پھر تکبر کو بیچ میں نہیں لانا چاہیے۔ اپنے انا کو ختم کر کے علم جہاں سے ملے وہاں سے حاصل کر لو، یہی اس واقعے کا سب سے اہم سبق ہے۔ اس واقعے سے ہمیں یہ بھی سبق حاصل ہوا کہ اللہ کے ولیوں کو، اللہ کے مقبول بندوں کو یہ علم ہوتا ہے کہ فلاں بچہ بڑا ہو کر مومن یا کافر ہوگا۔
ہمیں یہ بھی معلوم ہوا کہ اللہ کے مقبول بندے جس بات کا ارادہ کر لیں خدا ویسا ہی کر دیتا ہے، کیونکہ حضرت خضر علیہ السلام نے اس لڑکے کو قتل کر کے یوں فرمایا تھا، پس ہم نے ارادہ کر لیا کہ ان دونوں کا رب انہیں اس سے بہتر عطا فرمائے گا۔ چنانچہ خدا نے حضرت خضر علیہ السلام کے ارادے کے مطابق ان دونوں والد والدہ کو اس سے بہتر بچہ عطا فرمایا۔ واللہ عالم بالصواب۔ آخر میں اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں بھی نیک راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمیں کہنے سننے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ ناظرین، آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں، اور ہمارے چینل تاریخ اولیاء کو سبسکرائب کرنا بالکل نہ بھولیں۔ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور اسے ہر انسان تک ضرور پہنچائیں۔ پھر حاضر ہوتے ہیں آپ کے لیے ایک اور بہترین ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے خدا حافظ، السلام علیکم۔